वितर की नमाज का तरीका ये है कि सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जब मेंबर पर खड़े हुए थे तो इतने में एक आदमी ने आपसे पूछा, अल्लाह के रसूल रात की नमाज के बारे में आप क्या फरमाएंगे? तो आपने फरमाया 2 रकात नमाज पढ़ लो, अगर सुबह उठने का खौफ ना हो तो 2 रकात के साथ 1 रकात का इजाफा कर लो। वितर की नमाज, उसका तरीका, उसके मसाइल के सिलसिले में जरा गौर से सुने। नमाज वितर ये सुन्नत मुअक्कदा है। अबू दाऊद की हदीस में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है, अल वित्र हक़्क़ुन अला कुल्ली मुस्लिमिन, वित्र हर मुसलमान पर हक है। जो आदमी 3 रकात पढ़ना चाहे तो 3 पढ़े, जो आदमी 1 रकात पढ़ना चाहे तो 1 रकात पढ़े। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि वित्र ये फर्ज नमाज तो नहीं है, लेकिन ये सुन्नत है जिसको अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उम्मत को हुक्म दिया। इस वितर नमाज की बड़ी अहमियत है, बड़ी अजमत है। अबू दाऊद और तिरमिज़ी शरीफ की हदीस में है, लोगों अल्लाह ने तुमको ऐसी नमाज से नवाजा है जो सुर्ख ऊंटों से भी ज्यादा कीमती है, वो है नमाज वित्र, वही अल वित्र। और ये ईशा की नमाज से लेकर तुलुए फज्र के दरमियानी वक्त तक इसको अदा करना है। और ये भी मालूम होना जरूरी है कि वित्र की नमाज किस वक्त में पढ़ना है। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के एक सहाबी बयान करते हैं, ईशा की नमाज से लेकर फज्र की नमाज से पहले पहले तक किसी भी वक्त में पढ़ सकते हैं। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सुबह होने से पहले ही वित्र पढ़ लिया करो। ये भी फरमाया कि फज्र से पहले पहले पढ़ने में जल्दी करो, सुस्ती ना करो, काहिली ना करो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, जब फज्र तुलू हो जाए तो रात की नमाज खत्म हो जाती है और वित्र भी खत्म हो जाती है। फ़अौतिरू क़ब्ल तुलूइल फज्र, इसलिए फज्र से पहले ही वित्र की नमाज को पढ़ लेना चाहिए। इमाम शाफ़िई और इमाम अहमद, इमाम इसहाक़ अलैहिर्रहमा, ये हजरात फरमाते हैं कि सुबह की नमाज के बाद वित्र पढ़ेंगे तो वो कबूल नहीं होगी, सही नहीं होगी। अम्मी जान हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप अलैहिस्सलाम ईशा की नमाज के बाद रात के शुरू में भी वित्र की नमाज पढ़ते थे। कभी आधी रात में वित्र पढ़ते थे और कभी आखिर रात में वित्र पढ़ते थे, कभी फजर से पहले वित्र पढ़ लेते थे। मेरे भाइयों, खुलासा ये है कि वित्र की नमाज जिसको अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ताकीदन फरमाई है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, औसानी बि खलीली सलासिन, मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 3 चीजों की वसीयत फरमाई। पहली चीज, मैं हर महीने के 3 रोजे ना छोड़ूं, अय्याम 20 के 13, 14, 15 के रोजे। दूसरी फरमाया चाश्त की 2 रकात नमाज पढ़ लो। और तीसरी चीज फरमाई, सोने से पहले वित्र की नमाज पढ़ लो। अल्लाह के नबी ने ये 3 वसीयतें फरमाई अपने सहाबी। और तकाजा इस बात का है कि इंसान वित्र पढ़कर सोना चाहिए। अगर फजर में उठने का डर नहीं है तो फजर से पहले वित्र पढ़ लेना चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस आदमी को इस बात का यकीन हो, एतमाद हो कि मैं सहरी के वक्त में बेदार हो जाऊंगा, तो उसके लिए बेहतर ये है कि वो वित्र की नमाज को रात के आखिरी हिस्से में पढ़े, क्योंकि रात के आखिरी हिस्से में फरिश्ते भी हाजिर होते हैं और अल्लाह भी आसमानी दुनिया में आते हैं अपने शान के मुताबिक। वित्र की नमाज के अक़साम के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस मुबारका से ये समझ में आता है। उसकी पहली सूरत ये है कि आप 11 रकात नमाज पढ़ते थे, हर 2 रकात के बाद सलाम फेरे, 1 रकात वित्र अलग से पढ़े, इस तरह भी पढ़ सकते हैं। और दूसरी सूरत ये है कि 13 रकात नमाज पढ़े, हर 2 रकात के बाद सलाम फेरे, आखिरी में 1 रकात वित्र पढ़े, इस तरह भी पढ़ सकते हैं। तीसरी सूरत ये है कि जो 13 रकात नमाज पढ़ते हैं, इनमें से शुरू के 8 रकात जिसके हर 2 रकात के बाद सलाम फेरना,
اور آخر کے 5 رکعتوں کو ایک ساتھ پڑھنا ہے، ایسا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ چوتھی صورت یہ ہے کہ مسلم شریف میں ہے آپ علیہ السلام نے 7 رکعتیں وتر کی پڑھتے ہیں، لیکن ایک بار بھی تشہد میں نہیں بیٹھے۔ امی جان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی علیہ السلام بوڑھے ہو گئے اس وقت اوتر بسبعین 7 رکعت وتر نماز پڑھی، اور نسائی میں بھی ہے کہ 7 رکعتوں میں سے ایک رکعت میں بھی تشہد میں نہیں بیٹھے، ایسا ہی ایک ساتھ 7 رکعتوں کو مکمل کی۔ اور 5ویں صورت یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے 7 رکعت وتر کی نماز پڑھے، صرف 6 رکعت میں تشہد میں بیٹھے، لا یجلس الا فی السادسہ۔ اور 6ٹھی صورت یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے 5 رکعت وتر کی نماز پڑھے، کسی ایک رکعت میں بھی تشہد میں نہیں بیٹھے بلکہ 5ویں رکعت کے بعد ہی سلام پھیرے۔ اور 7ویں صورت یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام جب 3 رکعت وتر کی نماز پڑھتے تو 2 رکعت کے بعد سلام پھیرتے تھے اور تیسری رکعت کو الگ سے پڑھتے تھے۔ بخاری شریف میں ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی صورت پر عمل کرتے تھے، 2 رکعت پڑھ کر سلام پھیرتے تھے اور اپنے غلام نافع سے کہتے تم اپنا کام کر کے آؤ، پھر اس کے بعد وتر کی 1 رکعت نماز پڑھتے تھے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام سے یہ بات بھی ثابت ہے کہ آپ علیہ السلام نے وتر کی 3 رکعت نماز پڑھے، لیکن 3 رکعتوں کو ایک ساتھ ملا کر پڑھے، 2 رکعت کے بعد نہیں بیٹھے۔ اس طرح 3 رکعتوں کو ایک ساتھ پڑھ سکتے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے جو 3 رکعت پڑھنا چاہے تو پڑھ لے، 2 رکعت پڑھ کر بیٹھے پھر الگ سے کھڑے ہو کر 1 رکعت نماز پڑھے، اس سے منع فرمائے، کیونکہ اس سے مغرب کی نماز کی مشابہت ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں 3 رکعت وتر کی نماز نہ پڑھو، 5 رکعت پڑھو یا 7 رکعت پڑھو، اور نماز مغرب کی مشابہت نہ کرو۔ صحیح حبان کی حدیث میں ہے، لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام کے فرمان کا مراد یہ ہے کہ اگر وتر کی 3 رکعت پڑھنا ہے تو مغرب کی نماز کی طرح 2 رکعت کے بعد تشہد میں نہیں بیٹھنا، بلکہ سردن پہ در پہ 3 رکعتوں کو ایک ساتھ پڑھنا۔ 8ویں صورت یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے وتر کی 1 رکعت بھی پڑھتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا وتر 1 ہی رکعت ہے، وہ رات کے آخری حصے میں۔ جب ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وتر کی نماز کے بارے میں پوچھا گیا تو فرمایا رکعت من آخر اللیل، رات کے آخری حصے میں وتر کی 1 رکعت ہی ہے، ایسا پڑھنا بھی جائز۔ ترمذی شریف کی حدیث میں ہے آپ علیہ السلام وتر کی نماز میں پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ الاعلی سبح اسم ربک الاعلی کی سورت پڑھتے تھے، دوسری رکعت میں سورۃ الکافرون قل یا ایھا الکافرون کی سورت کو پڑھتے تھے، اور تیسری رکعت میں سورۃ الاخلاص قل هو اللہ احد کی سورت کو پڑھتے ہیں۔ ہم بھی اس طرح پڑھنا ہے۔ اور نماز وتر کی دعا جس کو دعائے قنوت کہتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس دعائے قنوت کو حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھایا، اور اس دعا کو رکوع کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، رکوع سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ علماء نے لکھا ہے کہ دعائے قنوت قبل الرکوع اور بعد الرکوع دونوں جائز ہے، اگرچہ قبل الرکوع رکوع سے پہلے پڑھ لینا افضل ہے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فجر کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھنے کے بارے میں پوچھا گیا تو فرمایا ہم رکوع سے پہلے بھی رکوع کے بعد میں بھی قنوت نازلہ پڑھتے تھے، اور دعا پڑھتے وقت ہاتھوں کو اٹھا بھی سکتے ہیں، نہیں بھی اٹھا سکتے، اس میں کوئی گناہ نہیں، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا جب انسان ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے کے ہاتھ کو خالی کرنے سے حیا کرتے۔ ہاتھ نہیں اٹھانا بھی کوئی گناہ نہیں، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے وتر کی دعا پڑھتے وقت ہاتھ اٹھائے ہو
ایسا کسی بھی حدیث میں ثابت نہیں ہے۔ ہاں قنوت نازلہ کے بارے میں تو ہے، دعا قنوت کے بارے میں نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب انسان وتر کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد یہ پڑھے سبحان الملک القدوس سبحان ملک القدوس، اور تیسری مرتبہ رب الملائکۃ والروح بلند آواز سے پڑھے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ لا وتران فی اللیل، کچھ لوگوں کی سوچ ہوتی ہے کہ رات میں تو نماز وتر پڑھ کر سو گیا تھا، لیکن جب تہجد میں بیدار ہوا تو پہلے وتر پڑھے، پھر جتنے رکعتیں پڑھنا ہے پڑھے، پھر آخر میں وتر پڑھے، گویا کہ 3 وتر ہو گئے۔ لیکن حدیث یہ کہتی ہے لا وتران فی اللیل، ایک رات میں 2 وتر نہیں ہو سکتے۔ یہ الگ بات ہے کہ جب امت قرآن اور حدیث کی رہنمائی سے دور ہو گئی تو ایک ہی امام کو 2-4 جگہوں پر وتر نماز پڑھانا پڑتا ہے، حالانکہ یہ صحیح نہیں ہے۔ یہ بات کو بھی یاد رکھو، وتر کے لیے تہجد کے لیے گھر والوں کو بھی اٹھا سکتے ہیں۔ میرے عزیزو، اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، دیکھو جو آدمی عشاء کے بعد قرآن کا کچھ حصہ پڑھتا ہے پھر سو جاتا ہے، صبح تہجد میں اٹھنے کا خوف ہے، بیدار نہیں ہو سکتا، تو فجر کی نماز کے بعد سے ظہر تک قرآن کے وہی حصے کو کھڑے ہو کر پڑھے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تہجد کا ثواب دے گا، امت کے لیے آسانی کر دے گا۔ جو آدمی وتر کی نماز کو پڑھنا بھول جاتا ہے تو جس وقت یاد آتا ہے اسی وقت پڑھ لینا چاہیے۔ جو سو جاتا ہے، بیدار نہیں ہو سکتا ہے، تو صبح میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔